الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال سبحانه وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. بہت ہی احترام کے لائق میرے شیخ المقری خادم القرآن و اہلی سیدنا المکرم قاری محمد ادریس العاصم حفظہ اللہ تعالی اور ان کے جمیع تلامذہ و طلبہ اعزام، دیگر سامعین گرامی قدر، میرے لیے بڑی اعزاز اور سعادت کی بات ہے کہ الحمدللہ اس ادارہ میں شیخ محترم سے خصوصی وقت لے کر ان کے پاس باقاعدہ قرآن مجید سنانے کے لیے کچھ وقت گزارنے کی اللہ نے سعادت مجھے بھی بخشی. وقت چونکہ کم ہے، صرف دو باتیں عرض کرنا چاہوں گا جو میرے سمیت آپ جیسے قرائے عزام کے اندر موجود ہونی چاہیے، اور دو باتیں جو نہیں ہونی چاہیے. سب سے پہلی چیز جو ایک قاری قرآن کے اندر چیز موجود ہونی چاہیے، بعض دفعہ ایک چیز کے ساتھ جب ہم مسلسل اٹیچ رہتے ہیں، وابستہ رہتے ہیں، تو ہمارے کہیں نہ کہیں آہستہ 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 شیطان اسے روٹین میٹر بنا دیتا ہے. ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم قرآن مجید کے طالب علم ہیں، اور یہ ایسی عظیم کتاب ہے کہ رب تعالیٰ اگر اسے پہاڑ کے اوپر بھی نازل کر دیتا تو وہ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کے ریزہ ریزہ ہو جاتا. قرآنی محفل کے اندر بھی یہ ایک وقار، یہ متانت، یہ سنجیدگی، عظمت کا یہ احساس غالب رہنا چاہیے. بلکہ جس قدر متکلم عظیم ہوتا ہے، کلام بھی اسی قدر عظیم ہوتا ہے. پہلا آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا آسمان، چوتھا آسمان، پانچواں آسمان، چھٹا آسمان، ساتواں آسمان، مسماوات السبع والارضون عند الكرسي الا بحلقه ملقا بارض فلان. کونین کے تاجدار آمنہ کلال علیہ الصلات والسلام ارشاد فرماتے ہیں، جدید سائنسز کو سامنے رکھتے ہوئے ذرا اس حدیث کو سمجھیے گا، یہ ساتوں آسمان، ان کے اندر تیرنے والے، فی فلکی یسبحون، سارے کے سارے سٹارز اور سورج جو زمین سے 12 لاکھ گنا بڑا ہے،
وی وائی کارنس میجورس دی نون لارجسٹ اسٹار آف دی ورلڈ, جو سورج سے بھی 90 کروڑ گنا بڑا ہے. آمینہ کے لال ارشاد فرماتے ہیں یہ سب آسمان اور ساتوں زمینیں اللہ کی کرسی کے سامنے اتنے چھوٹے ہیں جیسے ایک صحرا کے اندر چھوٹی سی انگوٹھی بڑی ہوئی. یہ اس رب کا کلام ہے جس کے کلام کو فرشتے سنتے ہیں. جبریل امین, رأيت له 600 جناح ما بين جناحين كما بين السماء والأرض تعلق به الدر. آمنا کلال ارشاد فرماتے ہیں میں نے جبریل کو دیکھا 600 اس کے پر ہیں, دو پروں کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا زمین آسمان کے درمیان فاصلہ ہوتا ہے. رب جلیل جب جبریل کو آواز دیتے ہیں تو اس کے کلام کو سن کر جبریل کی کیفیت یہ ہوتی ہے کل ہرسل بالی, ٹوٹی ہوئی پرانی بوری کے ٹکڑوں کی طرح سمٹ کے رہ جاتا ہے. اگر ایک شخص قرآن مجید کا قاری ہو لیکن اس میں اس کی عظمت کا احساس نہ ہو, پڑھتے ہوئے سناتے ہوئے یہ قول ثقیل ہے جس کو سن کے کونین کے تاجدار آمینہ کلال علیہ السلام والسلام کی کمر ٹوٹ ٹوٹ جاتی تھی کہ اس کے اندر کیا پیغام ہے, کیا میسج ہے, کیا ذمہ داریاں ہیں, کیا عظمت ہے, کیا وقار ہے. بلکہ اگر قرآن مجید کے قاری کے دل میں اس عظمت کا احساس نہ ہو تو رب کے قرآن کا فیصلہ ہے کہ وہ دل نہیں ہے, سینے میں پتھر رکھا ہوا ہے, بلکہ پتھر سے بھی سخت ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. تمہارے دل پتھر کی مانند ہیں بلکہ اس سے بھی سخت ہیں. پتھروں کی پھر تین قسمیں بیان کی. کاش کے جتنے یہ میرے عزیز بیٹے بیٹھے ہیں خصوصاً یہ اپنی ساری محنتیں صرف مشق کے اوپر نہ رکھیں, آگے بڑھیں ترجمہ کی طرف, تفہیم کی طرف, تدبر کی طرف, تلاوت کی طرف, دعوت کی طرف, تبلیغ کی طرف, قرآن کو مشن سمجھتے ہوئے. میں تو ایک چھوٹے طالب علم کی حیثیت سے یہاں تک سمجھتا ہوں. شیخ محترم تشریف فرما ہیں اگر آپ آگے بڑھیں تو پورے کا پورا علم تجوید یہ صرف ادا ہی نہیں ہے, مجھے تو علم تجوید کی ایک ایک مد کے اندر معنی اور مفہوم کا بھی کوئی اعجاز نظر آتا ہے. شدود میں, مدود میں جہاں مد لازم ہے وہاں اور کوئی اعجاز نظر آتا ہے, جہاں اور طرح کے اللہ رب العزت نے کونین کے تاجدار کو اگر قلقلہ کے انداز سکھائے ہیں تو اس کے اندر بھی کوئی اعجاز نظر آتا ہے. جہاں پہ مختلف قسم کی حروف کی صفات پائی جاتی ہیں ان کے اندر بھی کوئی اعجاز نظر آتا ہے. تھوڑی دیر کے لیے ذرا توجہ کیجئے, وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارِ. یہاں پہ شد ہے, باب تفاعل ہے. رب تعالیٰ نے کہا کچھ پتھر تو وہ ہے جن کے اندر جب اللہ کی خشیت طاری ہوتی ہے تو ان کے سینوں سے چشمے پھوٹ پھوٹ جاتے ہیں. یتفجر, شد کے آنے سے معنی ڈبل ہوتا ہے جیسا کہ حرف بھی ڈبل ہو جاتا ہے.
يتفجر منه الأنهار، پھر کہا وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. اس لفظ پہ غور کیجئے، یہ بھی آپ کو بہت کچھ سکھائے گا. اس کی شد پہ غور کیجئے، اس کی ریپیٹیشن پہ غور کیجئے، بار بار حرف قاف پہ غور کیجئے، اور اس کے اندر جو صفات پائی جاتی ہیں ان پہ غور کیجئے. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، کچھ پتھر وہ ہیں جو رب کی خشیت سے شق شق ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اور کچھ اللہ کی خشیت سے ٹوٹ کے ویسے ہی نیچے گر پڑتے ہیں. اور خشیت اور خوف میں ایک فرق ہوتا ہے. حافظ قرآن میں صرف خوف نہیں، خشیت ہونی چاہیے. خفیت خوف ڈر ہے، کسی بھی قسم کا ڈر، لیکن خشیت وہ ڈر ہے جو حافظ قرآن کے دل میں، قاری قرآن کے دل میں متکلم کی عظمت کا احساس کرتے ہوئے، رب کے کلام کو عظیم سمجھتے ہوئے، اس کے جلال کو سمجھتے ہوئے، جبروت کو سمجھتے ہوئے، عظمت کو سمجھتے ہوئے، شان کو سمجھتے ہوئے، مقام کو سمجھتے ہوئے کہ میں ہوں کس کے سامنے، کلام کس کی تلاوت کر رہا ہوں، جو اس وقت خوف عظمت اور محبت کے ملے جلے احساس سے پیدا ہوتا ہے، خوف کی اس کیفیت کو خشیت کہتے ہیں. ایک تو یہ چیز ہے، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نصیب فرمائے. اور دوسری چیز جس طرف میں اشارہ کر چکا ہوں کہ عموماً دیکھا یہ گیا ہے کہ ہمارے عظیم قرآن مجید کے قاری نے مشائخ کی طرز زندگی اسے سمجھیے. ہمارے شیخ صرف حروف کو سیدھا کرنا ہی نہیں جانتے، ساری زندگی آپ 20 سال قرآن پڑھاتے ہیں اور آپ کے اندر یہ جذبہ ایک دن بھی پیدا نہ ہو کہ میں پڑھ کے دیکھوں میرا رب مجھے کیا کہتا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، ڈوز کیا ہیں، ڈاٹس کیا ہیں، عوامر کیا ہیں، نواہی کیا ہیں، میرے لیے احکام کیا ہے، مسائل کیا ہیں، جہنم کیا ہے، جنت کیا ہے، قبر کیا ہے، آخرت کیا ہے، رب کی عظمت کیا ہے، فرشتوں پہ ایمان کا مطلب کیا ہے، رب کے کلام کا مقام کیا ہے. ترجمہ کی طرف آگے بڑھنا، مفہوم کی طرف آگے بڑھنا، یہ ساتھ ساتھ ہمارا ذوق موجود رہنا چاہیے. یہی پیارے نبی علیہ السلام کی سنت ہے، یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم، صرف یہاں پہ بس نہیں ہوتا، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، ساتھ اس طرح بھی ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. دو باتیں جو ہمارے اندر موجود نہیں ہونی چاہیے، ان میں سے میں ایک ہی بیان کروں گا کیونکہ میرا اندازہ ہے کہ اذان کا وقت ہو رہا ہے، اور وہ ہے میرے محترم بھائیوں اور بزرگوں اور عزیز بیٹوں اور نونہالوں، حسد. عالم عالم سے حسد کرتا ہے، خطیب خطیب سے حسد کرتا ہے، قاری قاری سے حسد کرتا ہے، تاجر تاجر سے حسد کرتا ہے، طالب علم طالب علم سے حسد کرتا ہے. جس سینے کے اندر رب کا قرآن ہو اور پورا ایمان قرآن پہ پایا جاتا ہو، اس سینے کے اندر حسد جمع نہیں ہو سکتا ہے. اگر حسد آ جائے تو پھر ایمان نہیں رہتا. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم، جہنم کا دھواں اور راہ جہاد کے اندر پڑی ہوئی جسم پہ گرد و غبار، یہ ایک جسم پہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. ولا يجتمع في جوف عبد ايمان وحسد، اور کسی بندہ مومن کے سینے میں ایمان اور حسد یہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا، بڑی بڑی شخصیات اور بڑے بڑے طلبہ کو دیکھو، آپ ایک دوسرے کو دعائیں دیں، خوش ہو جائیں. حاسد کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ اس کا اللہ کی عظمت کے اوپر ایمان نہیں ہے. لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم وصغیرکم وکبیرکم وذکرکم وانثاکم اجتمعوا فی سعید واحد ثم سألوني مسألته فأعطيت كل رجل مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. كونين کے تاجدار
آمینہ کلال علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں مرد بھی آ جائیں، عورتیں بھی آ جائیں، جن بھی آ جائیں، انسان بھی آ جائیں، چھوٹے بھی آ جائیں، بڑے بھی آ جائیں، سب ایک میدان میں اکٹھے ہو جائیں، مانگتے چلے جائیں، کوئی عزت مانگے، کوئی آواز مانگے کہ اس نے صوت مانگے، کوئی لمبا سانس مانگے، کوئی مقام مانگے، کوئی رفعت مانگے، کوئی حفظ مانگے، کوئی یادداشت مانگے، کوئی تدریس مانگے، کوئی کیا کچھ مانگے، رب تعالیٰ سب کو دیتا چلا جائے، سب کو دینے کے بعد بھی اس کے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی ہے جتنی سمندر کے اندر سوئی کو ڈبو کر باہر نکالنے سے، سوئی کے اوپر جتنا پانی رہ جاتا ہے، جتنے اس پانی کی وجہ سے سمندر کے ٹھاٹھے مارتی لہروں میں کمی آتی ہے، رب کے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی ہے۔ ہم کیا سمجھتے ہیں بعض دفعہ چھوٹے بچے خصوصاً کہ اگر اس کی آواز اچھی ہے تو رب تعالیٰ کے پاس اب یہ نعمت باقی نہیں رہی، اس کو مقام مل گیا ہے تو کسی اور کو مل نہیں سکتا، اس کو عزت مل گئی ہے تو کسی اور کو مل نہیں سکتی، اس کو فلاں چیز مل گئی ہے تو کسی اور کو مل نہیں سکتی۔ حاسد یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ شاید اس کو دینے کے بعد نعوذ باللہ رب کے خزانے خالی ہو گئے، مجھے کہاں سے ملے گا؟ یہ سوچ قطعاً عالم اور قاری اور حافظ قرآن کی شایان نشان نہیں ہے۔ اس حوالے سے آخری بات کیا کہ میں اجازت چاہوں، رب تعالیٰ کی عظمت کے خزانے اتنے وسیع ہیں کہ اللہ دنیا میں بھی حاسد کو کسی نہ کسی انداز میں ذلیل و خوار کر دیتے ہیں۔ وہ اللہ کے پیغمبر کے بیٹے بھی ہوں، اگر ان کے سینے میں حسد آ جائے تو اللہ ان کو بھی ذلیل کر دیتے ہیں۔ جناب یوسف ہیں اور ان کے بھائی ہیں، حسد پیدا ہو گیا بھائیوں میں، یوسف اس کا حسن و جمال، اس کی محنتیں، اس کی محبتیں، رب سے اس کی قربتیں۔ بعض دفعہ ہمارے اندر بھی احساس پیدا ہو جاتا ہے نا، یہ فلاں قاری صاحب شیخ کے بڑے قریب ہیں، شیخ ان کا بڑا احترام کرتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ یہ نہیں دیکھتے اس کے اندر خوبی کیا ہے، میں بھی اپنے اندر پیدا کروں، اطاعت کیسی ہے میں بھی پیدا کروں، محبت کیسی ہے میں بھی پیدا کروں، محنت کیسی ہے میں بھی پیدا کروں۔ وہ جناب یعقوب علیہ السلام کے بیٹے بھی یہ دیکھنے کی بجائے یوسف میں خوبیاں کیا ہیں ان کی خوبیوں پہ جلنے لگتے ہیں۔ پھر ایسا دن بھی آتا ہے جو محسود ہے اسے اللہ تخت پہ بٹھا دیتا ہے، اور جو حسد کرنے والے ہیں ان کو بھکاری اور فقیر بنا کے اس کے دروازے پہ بھیج دیتا ہے۔ سورہ یوسف کا یہی پیغام ہے کہ ہم نے یوسف بننا ہے، برادران یوسف نہیں بننا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس گلشن کو قیامت تک اللہ تعالیٰ آباد فرمائے، اس کے فیض کو چار سو رب کریم پھیلا دیں، اور اس کے اندر برکتیں، رحمتیں، وسعتیں، عظمتیں رب تعالیٰ اپنی کلام کی شان کے جیسے لائق ہے پیدا فرماتا رہے، اور اللہ ہمیں اخلاص کے ساتھ قرآن کے خدام میں شامل فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔